वेलकम बैक नाज़रीन, हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन सिटी न्यूज़ नेटवर्क की ईरान और अमेरिका की टॉक्स पे वी आर हियर एट द जिन्ना कन्वेंशन सेंटर। हमारे साथ पाकिस्तान की लीडिंग जियो स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट हैं डॉक्टर शीरीन मजारी साहिबा, फॉर्मर डायरेक्टर इंस्टीट्यूट फॉर स्ट्रेटेजिक स्टडीज, इनका अपना थिंक टैंक भी है, फॉर्मर मिनिस्टर भी हैं। डॉक्टर मजारी, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। तो बताइएगा कि ये जो टॉक्स अभी शुरू हो गई हैं, पहले तो ये जो प्रोसेस टॉक्स का यानी सीज फायर और उसके बाद यहाँ पहुंचने तक, आप व्हाट इज योर व्यू ऑन ऑल ऑफ दिस? हाउ डू यू सी इट? मेरे ख्याल में द वेरी फैक्ट के these talks have actually started, शुरू हो गई, ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है। क्योंकि अगर आप देखें, जब से सीज फायर की अनाउंसमेट हुई थी, अमेरिकन ने बैक ट्रैक कर दिया पहले कि हमने लेबनान को नहीं इंक्लूड किया था, हालांकि शहबाज शरीफ की ट्वीट में क्लियरली लेबनान लिखा हुआ था। ईरानी साइड ने कहा कि ये तो अभी से इम्प्लीमेंट नहीं हो रही सीज फायर, हमारे एसेट्स नहीं रिलीज हुए, लेबनान में सीज फायर नहीं आई, सो व्हाट्स द पॉइंट ऑफ गोइंग फर्दर। सो विद ऑल दीज, और रोग एंटिटी इजराइल ने शुरू दिन से कोशिश की कि ये टॉक्स हो ही ना, पहले से सैबोटाज करें। मैं समझती हूँ ये एक बहुत ही खुश आइन बात है कि ईरान और यूएस दोनों के डेलीगेशंस आए, और इसमें मैं समझती हूँ पाकिस्तान और जो बाकी पाकिस्तान के एलाइज थे, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, चाइना, उनकी बैकडोर जो एक्शन से बैकडोर बातचीत थी, उसका भी बहुत इन्फ्लुएंस हुआ कि ये पार्टीज इधर पहुंच गई हैं और बातचीत शुरू हो गई है। बट देयर आर आउटस्टैंडिंग इश्यूज ऑफ कोर्स, अभी भी लेबनान की सीज फायर का इशू है, और अभी स्पॉयलर्स ऑलरेडी हैं। एक अमेरिकन डिस्ट्रॉयर सुना है स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज की तरफ जा रहा है, ईरान ने सुना अल्टीमेटम भी दिया है कि ये अगर और आगे बढ़ा तो हम इस पे फायर करेंगे। तो ये स्पॉयलर्स शुरू होते जा रहे हैं। आई थिंक स्पॉयलर्स ज्यादातर अमेरिका और उसका जो ये एक रोग एंटिटी इजराइल उसका एलाय है, उनकी तरफ से ज्यादा हो रहा है अनफॉर्चुनेटली। बट द फैक्ट कि वो इधर बातचीत कर रहे हैं, आई थिंक मेक्स अ डिफरेंस। अच्छा, ये बताएं डॉक्टर मजारी के जो रोग एंटिटी जो इजराइल की आप बात करिए, वो तो आई गेस पूरी दुनिया के सामने है, और साउथ लेबनान के अटैक पे तो एवरीबॉडी कंडेम्ड। तो अगर हम इजराइल की बात, अमेरिका में जो एक जायनिस्ट लॉबी रही है, तो आप क्या देखती हैं पिछले एक तो 40 दिन की जो जंग हुई है, और अभी तो खैर सीज फायर है, तो कांट से द वॉर इज एंडेड, वो प्लस जो जेनोसाइड 2 साल से जारी रखी इन्होंने गाजा में, उसके नतीजे में जब आप देखती हैं अमेरिका के अंदर आज की सियासी रियलिटी, आपको लगता नहीं है कि वहां कुछ होल्ड जायनिस्ट लॉबी का कुछ कम हुआ है डॉक्टर मजारी? देखिए, इट्स टू अर्ली, बट मैं समझती हूँ कि जो लोग डायलॉग करने आए हैं अमेरिका की तरफ से, अगर ये लोग आए हैं और तैयार हैं डायलॉग के लिए, याद रखें इनके भी काफी लिंक्स हैं इजराइल के साथ। आप ये जो सेंटकॉम का ब्रैड कूपर है, ये बहुत करीब रहा है रोग एंटिटी इजराइल के साथ। तो द फैक्ट कि ही इज प्रिपेयर्ड के डायलॉग करने में आएगा, आप वही देख लें, कुशनर को देख लें, और क्या कहते हैं विटिकॉफ को, जिनकी इनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं उधर उस इलाके में। तो मैं समझती हूँ कि दिस इन इटसेल्फ शोज के अमेरिका में थोड़ी बहुत रीथिंकिंग हो रही है कि अमेरिका के हर इंटरेस्ट जो है, अमेरिका की बेहतरी हर चीज में इजराइल के साथ नहीं जरूरी लिंक, बल्कि कई दफा इजराइल इसको डैमेज भी करता है। तो ये एक एहसास जो शुरू हो गया है अमेरिका के डिसीजन मेकर्स में, अमेरिकन एस्टैब्लिशमेंट में, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और इसका क्रेडिट सारा मैं समझती हूँ ईरान पे जाता है और ईरान के एलाइज पे, जिन्होंने अमेरिका का और इजराइल का इतना बड़ा मुकाबला किया जंग में, और उनको नहीं जीतने दी ये जंग। उन्होंने काउंटर किया इतना इफेक्टिवली
کہ اس سے امریکن پبلک میں اور پھر امریکن اسٹیبلش میں کئی چیزیں ری اسیس ہوئیں اور ہو رہی ہیں. تو یہ کریڈٹ بالکل جاتا ہے ایرانی قوم کو, ایران کی لیڈرشپ کو, جنہوں نے بہت زبردست مقابلہ کیا اور ابھی بھی ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں. اتنے پاورفل ملک اور اس کا ایک ایلائی, دونوں یاد رکھیں, امریکہ اور روگ اینٹی اسرائیل دونوں نیوکلیر ویپنز ان کے پاس ہیں. ایران کے پاس تو نہیں ہے لیکن ان کے پاس ہیں, اور پھر بھی ایران نے ڈٹ کے مقابلہ کیا. اور انفارچونیٹلی اتنی شہادتیں ہو رہی ہیں لبنان میں, غازہ میں تو ہو چکی ہے, جینوسائیڈ چل رہا ہے. اور پہلی دفعہ ہے کہ سیز فائر کے بعد ٹاکس کی طرف موومنٹ ہو رہی ہے. نہیں تو غازہ میں بھی سیز فائر ہوئی تھی, بڑا بورڈ آف پیس سپوزٹلی بنا تھا, تو کیا ہوا؟ سیز فائر تو کبھی چلی نہیں, جنگ جاری تھی, جینوسائیڈ جاری تھا. لیکن ادھر نہ صرف سیز فائر ہوئی بٹ امریکہ کو آ کے بات چیت کرنی پڑی, اور ایران کو بھی امریکہ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے تیار تھا, جو کہ بڑے سالوں کے بعد ایک ایونٹ ہو رہا ہے. یہ بہت ہسٹورک اوکیزن ہے. جی بالکل, آئی مین شاید دا فائنسٹ مومنٹس فار پاکستان گلوبل جو ایک ڈپلومیسی رہی ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو امریکہ, یہ مجھے بتائیں کہ آپ نے بڑی تفصیل سے بیان کیا کہ جو امریکہ کے اندر جو زائنسٹ لابی ہے اس کا تھوڑا سا جو کمزور پڑی ہے, تو ان معاملات کی وجہ سے اگر سملرلی اگر آپ دیکھیں کہ شاید انہوں نے 6 یا 8 ملٹری جنرلز فائر کیے, اور ملٹری کا شروع میں لیک بھی ہوا پہلے 2-3 دن میں کہ وہ ملٹری نے ریکمینڈ کیا تھا جنگ کے خلاف. تو اب اگر 6-8 جنرل نکلے ہیں تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ملٹریلی وہ تو کلیئر ہو گیا نا کہ جنگ تو نہیں جیتی, پلس دے کیپٹ گیٹنگ سکڈ ان اینڈ ان. تو اس کا مطلب کہ ملٹریلی بھی اگر زائنسٹ لابی سے آگے بڑھے ملٹری کی طرف, وہ بھی نہیں اس حق میں کہ جنگ یہ چلتی رہے, تو وہ بھی ایک کمپلشن ہوگی فار ٹرمپ کہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہو. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ملٹری لیڈرشپ جن کی فائرنگ ہوئی ہے, جن کو ہٹایا گیا ہے, یہ اس جنگ کی مخالفت کر رہے تھے. خاص طور پہ جو آخری تھریٹ ٹرمپ نے دی تھی کہ میں پوری سویلائزیشن کو اڑا دوں گا ایران کی, وہ اس سے پہلے آئی ایم شیور اس نے اگر ڈسکشن کی ہو تو ملٹری میں اس پہ آبجیکشنز آئے ہوں گے. اور اگر میں سمجھتی ہوں کہ اس میں بھی اس کا بھی ایک ریئیکشن ہے, ایک احساس تو ہوا ہوگا. ٹرمپ کا پرابلم یہ ہے کہ ہر دوسرے دن کیا ہر کچھ گھنٹوں کے بعد ایک نیا سٹیٹمنٹ آ جاتا ہے, جس سے پھر ایک انسٹیبلٹی آ جاتی ہے. پوری یہ ڈائیلاگ یا کوئی موومنٹ فارورڈ ہو بھی رہی ہو تو جنگ ٹرمپ کی ایک سٹیٹمنٹ آ جاتی ہے جو بالکل کاؤنٹر کر دیتی ہے سارے پروگریس کو. بٹ میں سمجھتی ہوں کہ جو ان کی ملٹری میں اپہیول ہوا ہے, جو لوگ فائر کیے گئے ہیں, اور آج اخباروں میں خبر تھی کہ بہت سے لوگ اوائڈ کر رہے ہیں اور دے وانٹ ٹو لیو دا آرمی امریکن ملٹری, تو اس سے سارا جو ڈس افیکشن بہت جلدی بڑھ رہی ہے امریکہ میں اس جنگ کے حوالے سے. اگر آپ ویتنام کا لیں تو کافی سال لگے تھے, لیکن اب کیونکہ میڈیا زیادہ ہے, سوشل میڈیا ہے, ریئل ٹائم میں خبریں پہنچتی ہیں, تو لوگوں کا ریئیکشن بھی زیادہ جلدی آ رہا ہے. اور ایونچولی دیکھیں مڈ ٹرم الیکشنز بھی آ رہے ہیں امریکہ میں, اور ٹرمپ کے حالات اچھے نہیں ہیں اس کے. تو یہ سارے فیکٹرز دیکھتے ہوئے میں سمجھتی ہوں ایک کمپلشن تھا امریکہ پہ کہ وہ آ کے ڈائیلاگ کریں ایران کے ساتھ, کیونکہ ظاہر ہے جنگ تو وہ جیت نہیں پا رہے تھے اور ان کو نقصان ہو رہا تھا, ان کی اکانومی کو نقصان ہو رہا تھا, اور ان کے الائز کی اکانومیز کو بھی نقصان ہو رہا تھا. اور دوسرا جو فیکٹر بڑا امپورٹنٹ ہے نسیم, کہ جو امریکہ کے الائز تھے گلف ریجن میں, ان کو جو احساس ہوا کہ امریکہ ان کو پروٹیکشن نہیں دے پاتا, اور وہ اپنے آپ پہ نقصان ان کو ہو رہا ہے کیونکہ انہوں نے امریکہ کو بیسز دی ہیں. تو ادھر بھی
خیالات بدلتے جا رہے ہیں. اسی واسطے آپ دیکھیں گے سوائے یو اے ای کے اور غالباً بحرین کے, بٹ بحرین کے اندر بڑے پرابلم ہو رہے ہیں, باقی مور اور لیس گلف اور جی سی سی ممالک جو باقی ہیں وہ سارے پیس ڈائلاگ کو سپورٹ کر رہے ہیں. سعودی عرب اور ایران کے فارن منسٹرز کی جو گفتگو ہوئی ہے فون پہ, میں غالباً کل ہوئی ہے, دیٹ از اے میجر ڈیولپمنٹ. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ اگر یہ کیری فارورڈ ہوگا تو اس سے گلف کی پالیٹکس بہت بدل جائے گی. جی, اور ان کے تو بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہو. میرا خیال ہے کہ اس میں جو اور سعودی عربیہ کے درمیان معاملات ٹھنڈے رہے ہیں, ڈنٹ ٹرن انٹو ہاٹ وار, اس میں پاکستان کا بڑا رول ہے. ابھی جب انہوں نے اٹیک کیا خرگ آئیلینڈ پہ اسرائیل نے, اور پھر ایران نے جوابی حملہ کیا ہے آن سعودی عربین ٹیریٹری, تو اس وقت پھر پاکستان سے پرائم منسٹر اور فیلڈ مارشل دونوں نے کال کیا, اور جو باہر خبریں آئی ہیں سعودی پریس وغیرہ میں بھی, آئی تھنک جو سعودی جو ہے کانفرنس ایم بی ایس, انہوں نے بھی بڑی, جیسے آپ ابھی کہہ رہی ہیں, بڑی بردباری کا ثبوت دیا. تو اٹ سیمز ڈاکٹر مزاری کہ نو بڈی از ٹریگر ہیپی ایٹ دس مومنٹ. سب سمجھ رہے ہیں کہ یہ کتنی سنگین معاملہ ہے. اور اگر آپ جائیں یورپینز پہ, آپ تو جی سی سی کی بات کریے, تھوڑا سا بتائیں کہ یورپینز بھی پہلے تو 6-7 روز بڑے خوشی لگ رہا تھا کہ وہ امریکہ کے ساتھ ہیں کہ مارے ایران کو, لیکن اب دیکھیں ویئر آر دا یورپین اسٹینڈنگ ناؤ ڈاکٹر مزاری. دیکھیے فیکٹ آف دا میٹر از کہ یورپینز سائڈ لائن ہو گئے ہیں. فیکٹ آف دا میٹر از کہ ایک نیا پاور بلاک تو میں نہیں کہوں گی, بٹ ڈیفینیٹلی اسفیئر آف انفلوئنس شفٹ ہو رہا ہے. گریوٹی, سینٹر آف گریوٹی اس علاقے کی شفٹ ہو رہی ہے ٹو دا لوکل پاورز, دا ریجنل پاورز. یہ اب یورپین انفلوئنس, اب آپ دیکھیں برٹش پرائم منسٹر لور ایک طرح سے پھر رہے ہیں, کبھی یو اے ای جا رہے ہیں, کبھی کہیں اور جا رہے ہیں کہ ہم اسٹریٹ آف ہارموز کا ڈیسائیڈ کریں گے. بھائی آپ نہیں کریں گے, ایران اور گلف کنٹریز مل کے اور پاکستان کرے گا. تو یہ آپ دیکھیں بڑا میجر پاور شفٹ ہے کہ پہلی دفعہ ریجنل پاورز اپنی سیکیورٹی کا ری تھنک کر رہے ہیں کہ ہمیں. اور آج جو خبر آئی ہے کہ سعودی عربیہ پاکستان کی ایک ملٹری فورس گئی ہے, میں سمجھتی ہوں یہ اس کا یہ نہیں مطلب کہ جنگ لڑے گی ایک دم جا کے ایران کے خلاف یا کچھ. یہ سمبولکلی ایک بہت امپورٹنٹ موو ہے جدھر پاکستان اپنی کمٹمنٹ دکھا رہا ہے گلف ریجن کو, اسپیشلی سعودی عرب کو, کہ آپ کے ساتھ ہمارا ڈیفنس پیکٹ ہے, ہماری فوج آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, ہم اس ڈیفنس پیکٹ کو آنر کریں گے. آئی تھنک یہ ہمیں سمبولکلی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان ڈپلومیٹکلی اور اسٹریٹجکلی اپنے آپ کو اسرٹ کر رہا ہے وتھ دا برادرلی اسلامک کنٹریز ایٹ اے ٹائم جب ایران ادھر ڈائلاگ کے لیے آیا ہوا ہے, اس طرف سعودی عرب کو بھی ہم سیکیورٹی کی شورٹی دے رہے ہیں. یہ بہت اچھی خوش آئند ڈیولپمنٹ ہے. اس سے امریکن بیسز اور امریکن سیکیورٹی امبریلا اور زیادہ ارریلیونٹ ہوتا ہے, اور یورپینز کا تو پہلے بھی وہاں سیکیورٹی امبریلا نہیں تھا, تو وہ تو ارریلیونٹ سے فورس ہو گئی ہے نا. نہیں بالکل آپ نے ٹھیک کہا, ویئر ایز یکدم کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, بٹ یہ جو گریجول مووز ہیں, یو آر ایبسولوٹلی رائٹ کہ پاکستان اپنی جو اس کی پہنچ ہے اسٹریٹجک اور ڈپلومیٹک پولیٹیکل, وہ بڑی کلیئرلی ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں. نصیب میں نے سنا, میری بات سنیں, ہمیں اب وقت آ گیا انڈیا کو اگنور کرنے کا. انڈیا کے حالات مطلب they become so petty, it's India's become little Moody's little India کہہ لیں یا little Moody's India کہہ لیں. I think this is great. Shireen, this is great. Let me say this. Moody's little India. I like this. Is this original? مطلب
یہ میں نے ٹویٹ میں بھی ڈالا تھا کہ ہم انڈیا کو کیوں اتنا سگنیفیکنٹلی لے رہے ہیں. وہ بیچارے سائڈ لائن ہو گئے ہیں, دے آر گیٹنگ, مطلب ہمیں چاہیے اگنور کریں. ہمارے کئی جرنلسٹ اور اینکرز بہت زیادہ کامنٹ کر رہے ہیں انڈیا پہ. نہیں میں آپ کو بتاؤں, اچھا ایک سیکنڈ, یہ they're not worth talking about anymore. India has become irrelevant for us. Dr. Mazari, my team in the PCR was insisting کہ ڈاکٹر مزاری کو تھوڑا سا خوش کریں یہ سنا کے. تو this was for your amusement. یہ کوئی سیریس انالیسس اس پہ نہیں ہونا تھا. ناظرین ہم بریک لے بعد واپس آتے ہیں. Stay with us. 1,000 rupees. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے سے ڈاکٹر شیرین مزاری ہیں, ان سے ہم بات کر رہے ہیں اس وقت جو بہت اہم ہسٹورک ٹاکس ہو رہی ہیں اسلام آباد میں. جو بات دلچسپ ہے وہ یہ کہ ٹاکس میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو ہمیں نہیں معلوم, اور ہونا بھی یوں ہی چاہیے کیونکہ ٹاکس آر ویری سینسٹیو, معاملات بہت سینسٹیو ہیں. کوئی ایسی خبر باہر نہیں نکلنی چاہیے جس کی وجہ سے کوئی مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ ہوں, بیکاز آج کی دنیا میں تو میڈیا از این انسٹنٹ کمیونیکیٹر. دنیا جہان میں بات چلی جاتی ہے, تو بہتر یہی ہے کہ اندر جو مذاکرات ہو رہے ہیں جب کچھ نتیجہ نکلے, وی آر ہوپنگ کہ مثبت نتیجہ پھر سامنے آئے گی. اینی وے ڈاکٹر مزاری سے ہم بات اس وقت کر رہے ہیں جو صورتحال ہے اس وقت. ڈاکٹر مزاری یہ بتائیں کہ آپ ابھی بات کر رہی تھی کہ ٹاکس جو ہیں امریکہ کو تو ضرورت محسوس ہوئی ہے obviously, اسی لیے ٹاکس آگے بڑھی ہیں اور پاکستان کا جو انیشیٹو ہے وہ رنگ لایا ہے ٹو دی ایکسٹینٹ دیٹ وی آر ناؤ سیئنگ دیٹ ڈائلاگ. اگر آپ اس کو براڈلی دیکھیں زیادہ کہ ایک گلوبل لیول پہ ظاہر کمپلشن بھی تھی, تو ایران بھی ہے اس کمپلشن, جو براڈر کمپلشن میں ایران کا بھی میرا خیال ہے ایک رول ہے, کیونکہ ایران جتنی بھی اس نے بریولی اور ویلینٹلی اٹ ہیز فاٹ بیک, nobody wants war continuing. تو ایران کی جو اس وقت بات چیت کی طرف جو آپ نے خود بڑی کلیئرلی کہا کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ there have been problems, Iran has come to the negotiating table because it sees its importance of the negotiations. Dr. Mazari. Obviously, Naseem, ایران چاہے گا کہ کوئی پیس آئے, کوئی امن ہو. ان کے اتنی شہادتیں ہو رہی ہیں, ان کے ملک میں تباہی اتنی ہو رہی ہے, لیکن ایران کا ایکسپیرینس یہ رہا ہے کہ جب تک گارنٹیڈ امن نہیں آتا, سالڈ نہیں آتا, اور کوئی اٹ ہیز ٹو بی گارنٹیڈ, کیونکہ پچھلے سال بھی جنگ کر کے امریکہ نے جنگ روکی اور اب پھر شروع کر دی. کوئی گارنٹی نہیں ہے, سینکشنز لگی ہوئی ہیں سالوں سال ایران پہ. ان کے دیکھیں ایران از اے فل پارٹی ٹو دا نان پرولیفریشن ٹریٹی. ان کے سارے نیوکلیئر فیسلٹیز آئی اے ای اے سیف گارڈڈ, پھر بھی آپ بار بار کہتے ہو جی نو نیوکلیئر ویپنز. ایران تو واز گیون اپ لیگلی این پی ٹی پہ دستخط کر کے. نارتھ کوریا کی طرح ایران نے چھوڑی نہیں ہے این پی ٹی. اسرائیل کی طرح ایران has not remained outside the NPT. تو ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو ٹارگٹ کرنا ایبسولوٹ ربش ہے. یہ خام خواہ ایک بہانہ ہے کہ ایران پہ اٹیک کیا جائے, ایران پہ سے زیادتیاں اور بڑھتی جائیں, اور نیوکلیئر کا بہانہ ہے. ایران پہ آئی اے ای اے انسپیکٹرز بھی آتے ہیں, آئی اے ای اے سیف گارڈڈ ہیں. اور گروسی نے بیچ میں بڑی غلط گیم کھیلی جب بیچ میں اس نے کچھ خام خواہ انسینیویشنز کی جو کہ غلط تھیں. اگر آپ نان پرولیفریشن ٹریٹی این پی ٹی کو پڑھیں, اس میں ہر ملک کا رائٹ ہے جو سائن کرتا ہے اس ٹریٹی کو جو ایران نے کیا ہے, جو پارٹی ہے اس ٹریٹی کا. اگر اس کے آرٹیکل آئی تھنک 4 اور 5 شاید ہیں غالباً, مجھے اس وقت یاد نہیں, بٹ ان کا رائٹ ہے کہ وہ اپنا پیسفل نیوکلیئر پروگرام
पूरी तरह बनाए, और जो मुल्क जिनके पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है सिविलियन, वो इनको सपोर्ट करें, इनको सपोर्ट प्रोवाइड करें, टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करें कि ये सारे ममालिक अपना पीसफुल न्यूक्लियर प्रोग्राम डेवलप करें। लेकिन ईरान को नहीं दिया गया वो राइट और प्रिविलेज जो कि देना चाहिए था। बहरहाल ये न्यूक्लियर का शोशा जो है ना, ये खत्म होना चाहिए। मैं समझती हूँ वक्त आ गया है कि सारे ममालिक को डिमांड करना चाहिए कि भाई इजराइल अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम, न्यूक्लियर फैसिलिटीज जो है IAEA सेफगार्ड्स के तहत लगाए। क्यों नहीं लगा रहे? क्यों नहीं कोई बोल रहा है इजराइल के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में? अजीबोगरीब बात है। इधर पाकिस्तान इज ऑल्सो फॉलन शॉर्ट। पाकिस्तान बोर्ड ऑफ गवर्नर का IAEA का मेंबर है इस वक्त। हम क्यों नहीं इजराइल का न्यूक्लियर प्रोग्राम पे ऑब्जेक्शन डालते बोर्ड ऑफ गवर्नर में? मतलब है कि मुस्लिम कंट्रीज, अरब कंट्रीज जो मेंबर्स हैं IAEA की, क्यों नहीं इकट्ठे होके इजराइल के प्रोग्राम को टारगेट करती? ये सवाल हमें पूछना चाहिए, अपनी हुकूमत से भी और बाकी ममालिक से भी पूछना चाहिए। जी, मेरा ख्याल है कि जो इस वक्त बातचीत हो रही है, और करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, के जब ओमान की वसातत से टॉक्स हुई थी तो जो NSA हैं, जॉनथन पावल के UK के, उन्होंने कहा कि न्यूक्लियर पे बड़ी अग्रीमेंट सामने, ईरान अग्री टू अ लॉट ऑफ थिंग्स। मेरा ख्याल है वो एक ओवरऑल अग्रीमेंट का हिस्सा था, अरेंजमेंट का, जिसमें जो आप बात कह रही हैं परहैप्स, एक तो खैर इजराइल को लाना IAEA के एम्बिट में, वो अपनी जगह बात दुरुस्त है बिल्कुल, लेकिन ईरान की भी कोई बातें शायद सुनी जा रही थी उस वक्त के जब जिसका जिक्र ये करते रहे जॉनथन पाल। बट एनीवे, मूविंग फॉरवर्ड, हमें ये लग रहा है कि जो इजराइल का सिलसिला है, अमेरिका को तो हर सूरत रेन इन करना ही होगा डॉक्टर मजारी इजराइल को, अगर ये बात आगे बढ़ेगी। नहीं तो टॉक्स तो आई गेस किसी तरफ से भी ये यानी मतलब किसी कंक्लूजन पे नहीं पहुंच सकती अगर इजराइल का जो डिसरप्टिव रोल है उसको कंटेन ना किया जाए। रोकने का तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन कंटेन ना किया जाए अमेरिका की तरफ से। जाहिर है मेरे इजराइल सबसे बड़ा डिसरप्टिव टेररिस्ट फोर्स है इस इलाके में और पूरी दुनिया के लिए। अगर आप इजराइल को नहीं कंटेन करेंगे तो आप एक गारंटीड अमन कैसे इस इलाके में लाएंगे? इजराइल इज ए रोग एंटिटी। उस रोग एंटिटी को अमेरिका ही कंट्रोल कर सकता है। और आप जिधर बात कर रही थी कि ईरान ने बहुत से कंसेशन दिए थे, बिल्कुल JCPOA जो था, यूरोपियन और अमेरिका के साथ ईरान ने न्यूक्लियर एग्रीमेंट साइन की थी, उसमें उन्होंने स्पेशल सेफगार्ड्स भी अडॉप्ट किए थे IAEA के, अपार्ट फ्रॉम द नॉर्मल जो NPT वाले सेफगार्ड्स हैं, वो भी उन पे लागू हो गए थे, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिए थे। तो पिछली एडमिनिस्ट्रेशन ट्रंप की जो थी, ट्रंप बैकआउट कर गया उस पे से। तो मतलब है बार बार आप ईरान को न्यूक्लियर का डंडा नहीं दे सकते, एक हद होती है। आप इजराइल को कंट्रोल करें। इजराइल की ये जो जेनोसाइड है, जिस तरीके से पहले गाजा में जेनोसाइड किया, अब लेबनान में इफेक्टिवली जेनोसाइड कर रहे हैं, इसको कंट्रोल करने की जरूरत है। इसके बगैर इस खत्ते में और दुनिया में नहीं आ सकता अमन। लेट्स बी वेरी क्लियर। बिल्कुल, यस, आई थिंक देयर इज नो डाउट अबाउट दैट। डॉक्टर मजारी, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी तफसील में हमारे से बात की, हम आपको तकलीफ देते रहेंगे। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। विल कंटिन्यू द कन्वर्सेशन, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हमारे साथ एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब हैं। ही सर्व्ड इन अफगानिस्तान, इन ईरान, और इन ग्लोबल जो इस वक्त सिचुएशन है उस पर इनकी गहरी नजर है। जी, तो उनसे राब्ता मुनक़ता हो गया नाज़रीन, उनसे कनेक्ट करते हैं फिर से। तो एक ओवरऑल हम आपको पिक्चर दे दें आज दिन भर की जो है। एक तो अहम दिन इस तरीके से शुरू हुआ कि डेलीगेशंस दोनों यहाँ पहुंच गई। डेलीगेशंस की, ईरानी डेलीगेशन की भी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई। बोथ डेलीगेशंस हमने देखा
کل اور آج they were received by ڈپٹی پرائم منسٹر فارن منسٹر اسحاق ڈار صاحب اور ساتھ فارن آفس کے اور بھی لوگ تھے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب موجود تھے. کیبنٹ کے ممبرز تھے, انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب تھے. اور اس کے بعد یہ ڈیلیگیشن کی جو میٹنگ ہوئی دونوں کی, پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ میٹنگ ہوئی اور پرائم منسٹر کے ساتھ ڈسکشنز میں جو ہمیں پتہ چلا دونوں جو تین ڈیلیگیٹ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ دے وانٹ دیز ٹاکس ٹو سکسیڈ. ناظرین, ہمیں امبیسڈر آصف درانی صاحب نے جوائن کر لیا. بہت شکریہ جی پروگرام میں آنے کا. آصف درانی صاحب, آپ بتائیے گا, اس وقت تو ظاہر ہے کوئی خبر باہر ہے سچ نہیں آ رہی, لیکن جو اس وقت اس کمپلشن ہے دونوں سائڈز کی کہ معاملات کسی طریقے سے طے ہوں, تو آپ یہ اگری کرتے ہیں کہ جو اس وقت ماحول ہے اور جو دونوں سائڈز کے لیے بہتری ہے اسی میں ہے کہ یہ بات آگے بڑھے اور کچھ نہ کچھ تصفیہ شدہ ہم مراحل طے کریں؟ جی بالکل صحیح ہے, آپ کی آبزرویشن بالکل صحیح ہے, اسی طرف ہے. اور میرے خیال میں میرے جہاں تک اطلاع ہے کچھ پیش رفت بھی ہوئی ہے, اور اس میں وہ ایشوز تو آپ کو نہیں بتا سکتا, لیکن ہے پازیٹیو وائبز ہیں. جی, اور میرا خیال ہے کہ جو معاملات ہیں جس کے بارے میں کل سے ذکر ہو رہا ہے وہ تو سم آف دی obvious ون, اسٹریٹ آف ہرمز ہے, سینکشنز کو لفٹ کرنا ہے اور ریپریشنز وغیرہ. اور بالکل درست آپ نے فرمایا, ہم اس پر بات زیادہ نہیں کریں گے بیکاز جب بات ہوگی تو پھر بات ہوگی. وی ڈونٹ وانٹ ٹو بی کریٹنگ اینی مس انڈرسٹینڈنگز وغیرہ. لیکن یہ اسرائیل کے حوالے سے آپ بتائیے گا کہ اسرائیل جو ہے اس کو کس طریقے سے کچھ کنٹین کیا جا سکتا ہے, کیونکہ وہ تو پرنسپل سپوائلر ہے ہر حال میں. میرے خیال میں وہ امریکنز کو انڈرٹیک کرنا پڑے گا, اور اس معاملے میں جو ہے کچھ امید افزا باتیں بھی ہیں, امید ہے, لیکن یو نیور نو ان پالیٹکس, اٹ کین چینج لائک اے ویدر, تو وہ ہو سکتا ہے. لیکن بہرحال اس میں امریکہ کو جو ہے وہ ساری رسپانسبلٹی لینی پڑے گی. جہاں تک اسرائیل کا کنڈکٹ ہے پورے ریجن میں, یہ اس کو لینا پڑے گا. لیکن اس کے ساتھ ہی پھر ایران کے بارے میں بھی تھوڑے وہ جو ہے اگلوں کی جو ہے توقعات ہیں, وہ بھی ان کو ایران کو ذرا دیکھنا پڑے گا کہ وہ کس حد تک اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. جی بالکل. اچھا, اور پاکستان کے اگر ہم رول پر آ جائیں, آپ کی کئی دہائیاں گزری ایز اے ڈپلومیٹ, اور اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا آپ نے افغانستان کا بڑا اہم رول ادا کیا ایز اے اسپیشل ریپرزینٹیٹیو. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں پاکستان کا جو رول رہا ہے پچھلے, کہا جاتا ہے کہ فار دا لاسٹ کپل آف ویکس ایٹ لیسٹ پاکستان انوالو تھا کہ یہ بات چیت آگے بڑھے اور یہاں کنوین ہو ٹاکس. تو پاکستان کے پاس آصف درانی صاحب کیا تھا, مطلب واٹ واز اٹ اسپیشل اباؤٹ پاکستان کہ پاکستان دنیا میں ایک ملک تھا جس نے یہ رول ادا کیا الحمدللہ سکسیسفلی, ایٹ لیسٹ برنگنگ them to the point of meeting each other. دیکھیے, اس میں ون لائنر یہ کہہ سکتا ہوں کہ آر ڈپلومیٹس دے برن دیئر مڈ نائٹ آئل. اور میں آپ کو یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ نیو یارک کے اندر فرسٹ کمیٹی ڈسارمامنٹ ایشوز پہ امریکہ کا آن ایوریج ایک ریزولوشن پہ ایک جو ہے ڈپلومیٹ اپوائنٹ ہوتا تھا, وہ ڈیل کرتا تھا, اور دیر ور 66 ریزولوشن, جبکہ پاکستان کی طرف سے صرف ایک آدمی ڈیل کرتا تھا, اور وہ ہی وڈ بی آن دا ٹاپ آف تھنگس. تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے جب گیون دا چانس, آر ڈپلومیٹس ہیو نیور ڈس اپوائنٹڈ دا کنٹری. یہ بس اس سے آگے میں نہیں کہہ سکتا. نہیں بالکل ماشاءاللہ. منیر اکرم صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری جو ایک رہی ہے اپروچ وہ رہی ہے اسٹیئنگ ود انٹرنیشنل لا, اور یو این میں جیسے آپ نے کہا کہ یو این میں تو ایک خاص رول ہے. مجھے یاد ہے جب آئی واز ان
इन कनाडा और साउथ अमेरिका एज स्पेशल एनवॉय, तो जाने का मौका मिला, तो वहाँ के जो हर मुल्क का जो फॉरेन मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर, दे वर टॉकिंग अबाउट एम्बेसडर मुनीर अकरम बाय नेम, और वो कहते थे उनका जो रोल था वो हमेशा बड़ा एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है। ये बताइएगा कि इस वक्त जो ईरान के मामलात हैं, तो ईरान, कुछ लोगों का कहना है कि ईरान ने बड़े मुस्बत अपना रवैया एक अपनाया है, क्योंकि पिछले 48 घंटों में 72 घंटों में तो हालात कुछ ऐसे भी लग रहे थे कि जैसे बात शायद आगे न बढ़े, क्योंकि चाहे साउथ लेबनान का अटैक था, चाहे खर्ग आइलैंड पे उन्होंने किया, उसके बाद इजराइल का अटैक, तो ऑल दीज थिंग्स डिस्पाइट ऑल दिस, और जो स्टेटमेंट्स भी आती रही ईरान से, उसके बावजूद टॉक्स के लिए आना जो है, इसका मतलब ये है कि एवरीबडी हैज अ स्टेक इन सक्सेस, एम्बेसडर साहब। जी बिल्कुल सही है, और उसमें ये है कि जो ईरान ने अपना जिस तरह से साबित कदमी का मुजाहरा किया है मिलिट्री फील्ड में, इसी तरह डिप्लोमेसी में भी मेरा तजर्बा यही है ईरान के साथ डील करते हुए, न सिर्फ बायलैटरली बट मल्टीलैटरली ऑल्सो। तो ईरानी डिप्लोमेट्स जो हैं, दे आर पार एक्सीलेंस, उन्होंने बड़ी साबित कदमी का मुजाहरा किया हमेशा ऑन इश्यूज, और उन्होंने बड़े जो है रैशनल बात की है, कभी भी कोई जो है अननेसेसरी बात नहीं करते या कभी भी गलत या डिमांड नहीं करते। तो ये भी ईरान का खासा रहा है, और खासकर आप ये उनको दाद दें, पिछले 47 साल से वो अंडर सैंक्शन है, और इसके बावजूद उन्होंने जो है एक साबित कदमी का मुजाहरा किया, और इस जंग के दौरान भी ये बिल्कुल वाज़ेह हो गया। तो लिहाजा असल बात ये है कि अब यूनाइटेड स्टेट्स को ये फैसला करना होगा कि डू दे हैव टू बेट ऑन अ लूजिंग हॉर्स जो इजराइल है, या दे वांट पीस इन द रीजन। और इजराइल को जो समझाने की कोशिश करेंगे कि वो उन्होंने जो किए हैं ग्रेटर इजराइल के फला उनको जरा उसमें अपना रैशनलाइज करें, और इस तरफ को आए कि जहाँ पे पीस की बात हो सकती है, जहाँ पे सब जो है पुरअमन तरीके से रह सकते हैं। जी बहुत, यू पुट इट इन अ नटशेल, वेदर अ लूजिंग हॉर्स या पीस इन द रीजन एंड बियॉन्ड। बहुत शुक्रिया दुरानी साहब। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर, तो नाज़रीन हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे विद अस। नाज़रीन, नहीं, हमसे बताया जा रहा है स्टूडियो से कि इस वक्त हमें क्लोजिंग करनी है, क्योंकि कुछ और अहम खबरें आ रही सामने। बस हमारी तरफ से इतना ही है, और अब ये हम कहते चले कि अभी बातचीत जारी है, बातचीत हो रही है, और लोगों ने बहुत इस पर तकिया किए हुए हैं कि मंतक, अकल और जो यानी एक बुर्दबारी है उसका सबूत देंगी दोनों साइड्स जो हैं। पाकिस्तान ने विद ऑल इट्स गुड इंटेंशंस, इट्स कैपेबिलिटी, इट्स कॉम्पिटेंस और इट्स कमिटमेंट टू ग्लोबल पीस, ये प्रोसेस को यहाँ तक लेके आए हैं। और यकीनी तौर पे दोनों ममालिक, अभी आपने सुना थ्रू आउट द ट्रांसमिशन, हमारे तमाम पैनल्स का ये ख्याल था, एंड देयर आर फैक्ट्स दैट स्पीक टू दिस रियलिटी के जंग बंद करना, जंग रोकना, लेकिन शर्त उसकी ये है कि एक जो अमेरिका है वो जो लूजिंग हॉर्स, बड़ा अच्छा काम एम्बेसडर दुरानी ने, जो लूजिंग हॉर्स है इजराइल, लूजिंग हॉर्स खाली नहीं है, बहुत ही सख्त डेंजरस जो उन्होंने अपना एलाई बनाया है, वो उससे अब इनको किनारा कशी करनी पड़ेगी, और फिर बात बनेगी, फिर बात आगे की तरफ जाएगी। अब इसी दुआ के साथ कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में 1-2 घंटे में कोई अच्छी खबर ही सामने आएगी। मैं तो से खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदा।